نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العزيز والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا رواه ابن ماجه او كما قال عليه الصلاة والسلام معزز و محترم ناظرین کرام میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بخیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے محترم ناظرین کرام آج میں آپ لوگوں کے سامنے قربانی کے کچھ اہم مسائل لے کر حاضر ہوا ہوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ میری ان باتوں کو غور سے سنیں گے محترم ناظرین کرام قربانی کس پر واجب ہے چند صورتوں میں قربانی کرنا واجب ہے نمبر ایک کسی شخص نے قربانی کی منت مانی ہو تو اس پر قربانی کرنا واجب ہے نمبر دو کسی شخص نے مرنے سے پہلے قربانی کی وصیت کی ہو اور اتنا مال چھوڑا ہو کہ اس کے تہائی مال سے قربانی کی جا سکے تو اس کی طرف سے قربانی کرنا واجب ہے نمبر تین ہر مسلمان عاقل بالغ مقیم پر قربانی واجب ہوتی ہے جس کی ملکیت میں 52.5 تولے چاندی یا اس کی قیمت کا مال اس کی حاجت اصلیہ سے زائد موجود ہو یہ مال خواہ سونا چاندی یا اس کے زیورات ہوں یا سامان تجارت یا ضرورت سے زائد گھریلو سامان یا مسکونہ مکان سے زائد کوئی اور مکان وغیرہ ہو مثلا ایک شخص کے پاس دو مکان ہے ایک مکان میں وہ خود رہائش اختیار کیا ہوا ہے دوسرا مکان خالی پڑا ہوا ہے اور اس مکان کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کے برابر ہے تو اس شخص پر قربانی واجب ہے ایک شخص کے پاس دو مکان ہے ایک مکان میں وہ خود رہتا ہے دوسرا مکان کو اس نے کرائے پر اٹھا دیا ہے تو اس شخص بھی قربانی واجب ہے ہاں البتہ اس مکان کا کرایہ اس کا ذریعہ معاش نہ ہو اگر ذریعہ معاش ہے تو اس پر قربانی واجب نہیں کیونکہ وہ پھر ضروریات زندگی میں شامل ہے ایک شخص پر دو پلاٹ ہے ایک پلاٹ پر اس نے مکان بنانے کا ارادہ کر لیا ہے اور دوسرا پلاٹ ایسے خالی پڑا ہوا ہے تو اس پر بھی قربانی واجب ہے اگر اس پلاٹ کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کے برابر ہو ایک شخص کے بعد دو گاڑیاں ہیں ایک گاڑی سے عام ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو دوسری گاڑی زائد ہے تو اس پر بھی قربانی واجب ہے اور اگر اس گاڑی کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کے برابر ہو اور عورت کا مہر معجل جس عورت کے پاس مہر معجل اور اس کے زیورات تمام پیسے ملا کر کے زیورات ملا کر کے 52.5 تولہ چاندی کو پہنچ جائے یا 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کے برابر پہنچ جائے تو اس کے اوپر بھی قربانی واجب ہے اور عام طور سے عورتیں مالک کے نصاب ہوتی ہے اموال قربانی اموال زکوٰۃ میں بنیادی فرق یہ ہے کہ اموال زکوٰۃ پر سال کا گزرنا شرط ہے اور اموال قربانی پر سال کا گزرنا شرط نہیں اموال قربانی پانچ ہے سونا چاندی کرنسی سامان تجارت اور ضرورت سے زائد سامان اگر کوئی شخص قربانی کے آخر دن میں بھی ان پانچ چیزوں میں سے کسی بھی ایک چیز کا مالک بن جاتا ہے اور اس کی مالیت 52.5 تولہ چاندی کی مالیت کے برابر پہنچ جاتی ہے تو اس کے اوپر قربانی واجب ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کان لہ سعۃ فلم یضح فلا یقربن مصلانا جس شخص کے اوپر قربانی واجب ہو جس کے اندر قربانی کرنے کی گنجائش ہے جس کے اندر قربانی کرنے کی استطاعت ہے پھر بھی وہ قربانی نہ کرے پھر وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ بھٹکے وہ ہماری عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے نہ آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام ازواج مطہرات کے الگ الگ قربانی کراتے تھے یہ نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے ایک قربانی کیے ہوں اور تمام ازواج مطہرات کو اس میں شریک کر لیا ہو یہ کسی بھی ضعیف حدیث سے بھی ثابت نہیں ہے تمام ازواج مطہرات الگ الگ قربانی کرتی تھی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی طرف سے دو قربانی کرتے تھے ایک واجب قربانی ایک نفل قربانی نفل قربانی میں تمام امت کو شامل کرتے تھے